अनकही अनसुनी कहानियां जानिए काज न्यूज के संग। अस्सलाम वालेकुम, मैं उमान किंगरानी और आप देख रहे हैं काज टी न्यूज। कल सदारती इलेक्शन होने जा रहे हैं। पीपल्स पार्टी और नून लीग की जानिब से जो इत्तेहादी हुकूमत इत्तेहादी जमात की जानिब से तो उम्मीदवार हैं जनाब आसिफ अली जरदारी साहब, जबकि मुखालिफ जमातों का जो इत्तेहाद है जिसमें मौलाना फजल रहमान या दीगर जमातें हैं उनके में नजरें रखे बैठे हैं। उनकी जानिब से जो PTI की जानिब से सुन्नी इत्तेहाद की जानिब से जो सदर के उम्मीदवार हैं वो महमूद कराची साहब हैं। सदारती इलेक्शन के हवाले से हम पहले बातें कर चुके हैं कि उससे पहले सिंध में खुसूसन सिंध में पीपल्स पार्टी और MQM का एक तनाज़ा चल रहा था। एक दूसरे को मशकूक एक दूसरे के मैंडेट को मशकूक करार दिया जा रहा था। पीपल्स पार्टी के बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में कह चुके थे कि MQM पाकिस्तान का जो मैंडेट है वो गैर कानूनी है, जबकि यही रवैया मुत्तहदा पाकिस्तान का भी था कि वो पीपल्स पार्टी के जो मैंडेट को मशकूक करार दे रहे थे। तो इस सूरत हाल में जैसे ये नज़र आ रहा था कि मुत्तहदा को नज़रअंदाज किया जा रहा है, क्योंकि आखिर में वज़ीर आज़म या मुस्लिम नून की जानिब से मुत्तहदा को कहा गया कि जो पीपल्स पार्टी कह रही है कि आप लोगों का जो मैंडेट है वो मशकूक है। ये बातें चल रही थी, तो अचानक जो सदारती इलेक्शन जैसे ही करीब आई तो एक मामला सामने आया कि पीपल्स पार्टी के या हुकूमती इत्तेहाद के जो उम्मीदवार है, सदारती उम्मीदवार है आसिफ अली जरदारी के हिस्से में 320 नशस्तें आ रही थी, जबकि 380 जो नशस्तें हैं वो मुखालिफ में खड़ी हैं या जिनका कोई दावा नहीं है। तो ज़ाहिर है आसिफ अली साहब या पीपल्स पार्टी खुसूसन इस भाग दौड़ में लग गई और कहा यह जा रहा है कि उन्होंने अंडरस्टैंडिंग के जो मुत्तहदा के साथ कर ली और मुत्तहदा पाकिस्तान की जानिब से आसिफ अली जरदारी को जो है सदारत के इलेक्शन में वोट देने का फैसला किया है, बल्कि ऐलान कर लिया है। तो जाहिर है अब उसके जो कामयाबी है जरदारी साहब की, वैसे भी उसकी कामयाबी नज़र आ रही थी। तो क्योंकि PTI या सुन्नी इत्तेहाद के की जानिब से जो महमूद खान अचकज़ई उम्मीदवार थे, तो उसके पास तो 82 नशस्तें हैं और दीगर जो वो तो अलग थी। PTI को ज़ाहिर वो जो KPK के नशस्तें हैं उसके हिस्से में। तो इसी तरफ सिंध, बलूचिस्तान और पंजाब में जो सुन्नी इत्तेहाद के प्लेटफॉर्म पे PTI की नशस्तें हैं वो तो अपने हिस्से में खड़ी थी जनाब अचकज़ई साहब के हिस्से में। तो जब इलेक्शन में एक दिन रह गया है, कल इलेक्शन है, बाकी चंद घंटे बचे हैं, तो महमूद खान अचकज़ई साहब ने सदारती इलेक्शन रोकने के लिए इलेक्शन कमीशन को दरख्वास्त दे दी है। दरख्वास्त में ये कहा गया है कि जो 4 सूबियों असम्बलियों बल्कि वफाकी असम्बली जो कौमी असम्बली है उसमें भी जो वो मुकम्मल नहीं है। ख़ास तौर पर सुन्नी इत्तेहाद के जो नशस्तें हैं, उनके नशस्तें थी वो रिज़र्व नशस्तें थी, वो उनको नहीं दी गई। जब तक अदालत आलिया से सुप्रीम कोर्ट से ये फैसला नहीं आता तब तक इलेक्शन को रोका जाए। ये तो अब कानूनी मामला है कि अदालत इसमें कल क्या लेती है। अभी तो वो दरख्वास्त आ गई है, देखते हैं। तो ये तो अब आइन और कानून का मामला है कि इस दरख्वास्त को अदालतें कैसे ट्रीट करती हैं, वो अपना इलेक्शन कमीशन कैसे ट्रीट करती है, क्योंकि कल इलेक्शन होने जा रहे हैं। आज वो इलेक्शन कमीशन को महमूद अचकज़ई सदारती उम्मीदवार जो है सुन्नी इत्तेहाद के जो सदारती उम्मीदवार हैं उनकी जानिब से दरख्वास्त दी गई है कि इलेक्शन मुलतवी की जाए, क्योंकि एक तो 5 असम्बली यानी कौमी असम्बली के समेत जो मुल्क की 4 सूबों की असम्बली है वो मुकम्मल नहीं है। और खुसूसन सुन्नी इत्तेहाद को जो उनकी रिज़र्व नशस्तें हैं वो अभी अलर्ट नहीं हुई, या उनका जो फैसला जब तक मुकम्मल नहीं होता तब तक ये इलेक्शन का जो है सदारती इलेक्शन होती है।
اس بیچ میں اگر ہم دیکھیں تو ایک چیز ہم بھی اس حوالے سے پہلے بھی انڈیکیٹ کراتے آئے ہیں کہ کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ یہ جو صورتحال پیدا ہو رہی ہے صدارتی جو الیکشن ہے اس میں تو بظاہر تو کیونکہ متحدہ پاکستان کی جانب سے جو حمایت کی گئی ہے اس طرح سے ظاہر کچھ اور بھی جو چھوٹی موٹی جماعتیں ہیں جن کے پاس 2 ہیں 5 یا 6 ایسی نشستیں ہیں وہ بھی کھڑی ہیں، ظاہر ہے وہ پیپلز پارٹی کی جانب خصوصاً پیپلز پارٹی کی جانب سے ان کو اپنے حصے ملانے کی کوشش کی جائے گی، اور پورے اس رات آج کی رات جو ہوگی اس فیصلہ کن رات ہوگی، کیونکہ پیپلز پارٹی خصوصاً حکومتی اتحاد خصوصاً پیپلز پارٹی اس حوالے سے بڑے ایکٹیو نظر آ رہی ہے۔ کل بلاول بھٹو زرداری صاحب پنجاب اسمبلی لاہور پہنچے، اپنے مریم نواز صاحبہ کو کے ساتھ اس نے ایک اپنے پریس میڈیا میں بات کرتے ہوئے کہا کہ وہ اپنے والد کے لیے ووٹ مانگنے آئے ہیں، اور ان کا والد جیسا بلاول بھٹو زرداری کا خیال کرتا ہے اتنا ہی آپ لوگوں کا خیال کرے گا۔ تو جس پر مریم نواز صاحبہ نے کہا کہ اگر بلاول بھٹو زرداری آصف علی زرداری صاحب کے ووٹ کے لیے نہیں بھی آتے تو جو مسلم نون کا ووٹ تھا وہ آصف علی زرداری کے لیے ہے، اور وہ اعلان کر چکے ہیں وہ ان کا ووٹ ان کا ہی ہوگا۔ تو یہ ایک طرف تو یہ صورتحال بنتی جا رہی ہے، تو دوسری طرف محمود خان چکزئی اپنے خطاب میں کہہ رہے تھے کہ اسے یقین ہے کہ نواز شریف بھی یہی چاہتا ہے کہ محمود خان چکزئی صدر ہو، اور وہ نواز شریف صاحب بھی اپنا ووٹ ان کو دے گا۔ صورتحال اس پوری سیاسی صورتحال پہ دیکھتے ہیں تو قانونی اور آئینی آج صدر عارف علوی صاحب رخصت ہو گئے ہیں، اس نے صدارتی ہاؤس سے وہ رخصت ہو گئے ہیں، اس کو آنر کے ساتھ رخصت کیا گیا ہے، لیکن جو ملکی صورتحال ہے کہاں جا رہی ہے، کس ڈگر پہ کھڑی ہے، کیا اس پوری صورتحال میں جو خصوصاً ایک اچھی سینیٹ کے اجلاس میں ایک اچھی بات سامنے آئی، وہ سینیٹر مشاہد حسین سید کی تھی، جس کو کوٹ کیا جاتا ہے، ایک سینئر رہنما تھے مسلم یونین کے اور سینئر پارلیمنٹ میں اس نے سیاسی کارکنوں کی آزادی کے حوالے سے بات کرتے ہوئے اس نے جناب عمران خان صاحب کا نام لیا اور کہا کہ جو روایتی سیاست ماضی کی سیاست ہے اس سیاسی دشمنوں کو ذاتی دشمن کے انداز میں دیکھا جا رہا تھا، اس روایتوں کو ختم کر کے اب جمہوری روایت قائم کرنے کا وقت ہے۔ اگر ہم نے اس ملک کو اپنے پاؤں پہ کھڑا کرنا ہے، معاشی، اکنامی اور سیاسی حوالے سے فیصلہ کن مرحلے میں لے جانا ہے، تو سب سے پہلے جو پولیٹیشینس ہے، سیاستدان ہیں، سیاسی کارکن ہیں، وہ ایک دوسرے کا احترام کریں، اور وہ ایک دوسرے کے جو دشمنوں ہیں، جو مخالفتیں ہیں، وہ سیاسی مخالفتیں رہیں، اس سے آگے نہ جائیں، کیونکہ ہم اتنا کھو چکے ہیں، اگر ایسی صورتحال رہی تو کوئی بھی بچا نہیں پائے گا۔ یہ جو ایک طرف تو بلاول بھٹو زرداری صاحب بھی نے یہی کہے کہ ماضی کی سیاست کو چھوڑ کر نئی سیاست اور دوستانہ سیاست، جمہوری پسند سیاست، اصولوں کی سیاست ہونی چاہیے، تو یہی مریم نواز اور شہباز شریف صاحب وزیر اعظم شہباز شریف صاحب بھی کہہ چکے ہیں۔ تو جب یہ صورتحال ہو رہی ہے تو کیا اسٹیبلشمنٹ اس پوری صورتحال کو کس انداز میں کور کرے گی، کیا یہ ہونے دے گی؟ کیونکہ پچھلے 50-70 سال سے جو پاکستان کی ملک کی جو پوری عمر ہے، پوری تاریخ ہے، وہاں تو اسٹیبلشمنٹ نے اپنی مرضی سے پارٹیوں کو استعمال کیا ہے۔ جماعتیں، جو سیاسی جماعتیں ہیں، ایک کو پکڑتے ہیں تو دوسری سیاسی جماعت اقتدار حاصل کرنے کے لیے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ کھڑی ہوتی ہے۔ تو یہ جو ایک دوسرے سیاسی جماعتیں ایک دوسرے کے پاؤں کھینچنے کے چکر میں، وہ اقتدار حاصل کرنے کے چکر میں ایک دوسرے کو جو جس انداز میں ٹانگیں کھینچنے والی روایت پہ کھڑی ہیں، اور زیادہ دشمنی اور ایک سیاسی حریف کو مختلف کیسوں میں ہراس کرنا، گرفتار کرنا اور سزائے دینا، عجیب انداز میں ٹریٹ کرنا، یہ رہی ہے۔ تو کیا ان ساری صورتحال
ختم ہونے جا رہی ہے. اگر یہ واقعی جو ہے ہم نے جیسے کہا کہ ملک کے جو بھی سیاسی جماعتیں ہیں اس انداز میں سوچ رہے ہیں کہ سیاست کو نئے انداز میں ریفلیکٹ کیا جائے، سیاست کو ایک ریفارم کیا جائے، سیاست برائے سیاست ہو، عوام کی خدمت کی جائے، ملک کو پاؤں اپنے پیروں پہ کھڑے ہونے کے لیے کوشش کی جائے، تو یہ جو ماضی ہے وہ ختم ہو جائے گی. ظاہر ایک جمہوری پروسیس میں میچور ہوگا، اور جو اسٹیبلشمنٹ اپنے کام سیاست اور حکومت کی دراندازی کرنے کے بجائے اپنے کام کرے گی، تو میرے خیال میں ملک کی جو سیاسی صورتحال ہے نہ صرف وہ بلکہ معاشی صورتحال بھی بہتر ہو جائے گی، اور یہ ہمیں ایسے بھیک مانگنے کی نوبت نہیں آئے گی. ناظرین، ہمارا ویلاگ آپ لوگوں کو اچھا لگا ہو تو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، اور ہمارے چینل کو بھی سبسکرائب کریں. مہربانی.